نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون صدق الله العظيم. جب یہ قافلہ مصر سے واپس روانہ ہوا ہے اور حضرت یوسف نے اپنی قمیص دی تھی کہ واپس پہنچ کر ابا جان کے چہرے کے اوپر اس کو ڈال دینا تو ان کی بصارت لوٹ آئے گی. تو جیسے یہ قافلہ وہاں سے روانہ ہوا ہے, یہاں کنعان میں حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. لولا ان تفندون, مبادا تم کہو کہ میں بہک گیا ہوں یا جو سے ہماری زبان میں ہے سٹیا گیا ہوں. قالوا تالله انك لفی ضلالک القدیم, لوگوں نے کہا کہ اللہ کی قسم آپ اپنے پرانے وہم کے اندر مبتلا ہیں. سب کا گمان یہ تھا کہ یوسف کبھی کے ختم ہو چکے ہوں گے, اب کہاں ان کا کوئی بقیہ رہنے کا سوال ہے. ولما جاء البشیر والقا علی وجهه فارتد بصیرا, تو جب وہ بشارت دینے والا وہاں پہنچا اور اس نے وہ کرتا حضرت یوسف کا حضرت یعقوب کے چہرے پر ڈالا, فرتد بصیرا, ان کی بصارت لوٹ آئی. قال الم اقل لکم انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون, انہوں نے فرمایا کیا میں تم سے نہیں کہتا رہا یہ کہ مجھے اللہ کی طرف سے وہ علم حاصل ہے جو تمہیں حاصل نہیں ہے. قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین, انہوں نے کہا ابا جان ہمارے لیے اللہ سے استغفار کیجئے, یقیناً ہم خطا کار تھے, ہم اپنی خطاؤں کا اعتراف کرتے ہیں. قال سوف استغفر لکم ربی, فرمایا ٹھیک ہے میں کروں گا استغفار, فوری طور پر نہیں کیا, میں کروں گا استغفار تمہارے لیے. انہ هو الغفور الرحیم, یقیناً وہ بخشنے والا ہے رحم فرمانے والا. فلما دخلوا على یوسف آوا الیہ ابویہ, اب جب یہ واپس آئے ہیں یہ پورا قبیلہ جو ہے تمام گھرانوں سمیت یہ سب لوگ جو ہے قافلے کی شکل میں مصر میں داخل ہو گئے, تو جب وہ داخل ہوئے یوسف پر یعنی پیش ہوئے ان کے ہاں, آوا الیہ ابویہ, تو اپنے والدین کو اپنے والد اور والدہ دونوں کو انہوں نے اپنے پاس بلا لیا, کوئی اونچی جگہ ہوگی جہاں پر بیٹھے ہوں گے. وقال ادخلوا مصر ان شاء اللہ آمنین, اور کہا انہوں نے کہ اب مصر میں داخل ہو جاؤ انشاءاللہ پورے امن کے ساتھ, یہاں آپ کے لیے کوئی تکلیف نہیں کوئی تشویش نہیں, اس لیے کہ مجھے اللہ نے یہاں کا اقتدار عطا فرما دیا ہے. ورفع ابویہ علی العرش, اور اپنے تخت پر انہوں نے اوپر بٹھا لیا اپنے والدین کو. وخروا له سجدا, اور وہ سب کے سب ان کے سامنے سجدے میں گر گئے. یہ سجدہ تعظیمی جو ہے یہ اس سے پہلے شریعتوں میں یہ جائز تھا, کسی کی عظمت کا اعتراف کرنے کے لیے, کسی کی تعظیم کے لیے اس کے سامنے سجدہ کر دینا. لیکن جس طرح توحید کا معاملہ جو ہے پھر مکمل ہوا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, تو ان چیزوں کی بھی نفی ہو گئی, اب سجدہ تعظیمی بھی حرام ہے, شرک میں داخل ہے. اور یہی وہ چیز تھی کہ جس پر شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ مجدد الف ثانی اڑ گئے تھے, اس لیے کہ مغل کورٹ میں مغل دربار میں سجدہ تعظیمی کا رواج تھا چل رہا تھا, اور یہ شرک جو ہے داخل ہو گیا تھا مغلوں کے دربار میں. لیکن وہ جب ان کی پیشی ہوئی انہوں نے سجدہ نہیں کیا, گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار, وہ ہے حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر, وہ خاک کے ہے زیر فلک مطلع انوار. وقال یا ابت ھذا تاویل الرؤیا من قبل, اب انہوں نے کہا ابا جان یہ ہے وہ جو خواب میں نے دیکھا تھا پہلے, یہ اس کی تعویل ہے جو اس وقت ظاہر ہو گئی, کہ ماں باپ جو ہے وہ گویا کہ چاند اور سورج کی شکل میں ہے, اور گیارہ بھائی جو ہے وہ گیارہ ستارے تھے کہ جو ان کے سامنے جھکے ہوئے تھے. قد جعلھا ربی حقا, میرے پروردگار نے میرے اس خواب کو سچا کر دکھایا. وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن, اور اس نے میرے ساتھ بہت ہی اچھا معاملہ کیا اللہ نے جب مجھے نکالا قید خانے سے. وجاء بكم من البدو من بعد ان نزغ الشیطان بینی وبین اخوتی, اور آپ سب لوگوں کو بھی بادیا سے اور بیابان سے یہاں لے آیا ہے اس آباد ملک میں, جو کہ بہت ہی کلچرڈ ملک ہے, بہت ایک متمدن ملک ہے, اس کے بعد کہ شیطان نے میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان دشمنی ڈال دی تھی. ان ربی لطیف لما یشاء, میرا پروردگار جو ہے وہ تو بہت ہی باریک بین ہے, اور جو کرنا چاہتا ہے خفیہ طریقے سے اپنی بات پوری کر لیتا ہے.
انہو ہوا العلیم الحکیم، یقینا وہ سب کو جاننے والا اور حکمت والا ہے. رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تاویل الاحادیث، اب اللہ کی طرف متوجہ ہوئے حضرت یوسف، پروردگار تو نے مجھے یہ حکومت عطا فرمائی، یہ مرتبہ عطا فرمایا، تو نے مجھے تاویل الاحادیث کا علم عطا فرمایا. فاطر السماوات والارض، اے آسمان اور زمین کے پیدا کرنے والے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، یقین تو ہی میرا ساتھی ہے، مددگار ہے، پشت پناہ ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. توفنی مسلمن، مجھے اسی حالت اسلام پر موت دیجو، یعنی ایسا نہ ہو کہ اب میرا قدم کہیں پھسل جائے. تو گویا کہ انسان کتنی بھی بلندی پر پہنچ جائے اپنے آپ کو محفوظ اور مسئول اور معمول نہ سمجھے، بلکہ آخری وقت تک جو ہے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا رہے. توفنی مسلمن والحقنی بالصالحین، اور مجھے اپنے نیک بندوں ہی میں شامل کیجو. ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک، اب یہ 11 رکوع تقریباً یہاں ختم ہو رہے ہیں، وہ ایک ہی واقعہ چل رہا ہے. اب فرمایا اے نبی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے وہ غیب کی خبریں جو وحی کر رہے ہیں ہم آپ کی جانب. وما كنت لديهم اذ اجمعوا امرهم وهم يمكرون، آپ تو ان کے پاس موجود نہیں تھے جبکہ وہ مشورے کر رہے تھے اور اپنی ایک تدبیر بنا رہے تھے اور جبکہ وہ ایک سازش کا تانا بانا بن رہے تھے. وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین، لیکن اے نبی آپ خواہ کتنے ہی اس کے خواہش مند ہو، اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. اس حقیقت کو تسلیم کر لیجیے. ایک اور جگہ آیا ہے ان توتے اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ، اگر تم زمین کی میں رہنے والوں کی اکثریت کی پیروی کرو گے وہ تمہیں لازماً اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیں گے. یہاں بھی فرمایا وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین، اکثریت نہیں، جیسا کہ میں نے بارہ عرض کیا ہے، انقلاب برپا کرتی ہے اقلیت. انقلاب برپا کرنے والے کبھی اکثریت میں نہیں ہوتے، کمیونسٹ کبھی بھی رشیا میں اکثریت میں نہیں تھے، اور اسی طرح صحابہ حضور کے جو ہے وہ عرب میں بھی اکثریت میں نہیں تھے. وہ تو جب انقلاب کی تکمیل ہو گئی تو اب وہ فوج در فوج لوگ آ کر داخل ہو گئے ہیں، اور ان کا ایمان اس درجے کا تھا بھی نہیں، اس لیے کہ ان میں سے بے شمار لوگ ہیں جو حضور کے انتقال کے بعد جو ہے وہ مرتد بھی ہو گئے، واپس چلے گئے. جیسے یدخلون فی دین اللہ افواجہ ہوا تھا، ایسے یخرجون من دین اللہ افواجہ ہو گیا. تو اصل جو مومن تھے وہ تو وہ تھے کہ جو ابتدا میں حضور کی 15 برس کی جو محنت تھی اس کے نتیجے میں ایمان لائے تھے. وما تسألهم علیہ من اجر، اے نبی آپ ان سے کسی اجر کے خواہاں اور طالب تو نہیں ہیں. ان ہوا الا ذکر للعالمین، یہ تو نہیں ہے سوائے اس کے کہ نصیحت ہے، یاد دہانی ہے تمام جہان والوں کے لیے. وقائم من آیت فی السماوات والارض یمرون علیہا، اور کتنی ہی نشانیاں ہیں آسمانوں اور زمین میں جن پر سے یہ گزرتے رہتے ہیں. آسمان اور زمین کی بے شمار نشانیاں ہیں. وہم عنہا معرضون، لیکن ان سے یہ ان پر سے صرف نظر کرتے ہیں، توجہ کرتے ہی نہیں. وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، دوسری آیت آئی، اور ان میں سے اکثریت اللہ پر ایمان نہیں رکھتی مگر کسی نہ کسی نوع کے شرک کے ساتھ. آج مسلمان بھی جو اللہ کے ماننے والے ہیں ہزار ہاں قسم کے مشرکانہ اوہام کے اندر مبتلا ہیں. توحید خالص مشکل ترین شے ہے، مشکل ترین شے. اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا بار بار حضرت ابراہیم کا جہاں تذکرہ آتا ہے، گویا کہ آخری سند جو انہیں دی جاتی ہے، دی لاسٹ ٹیسٹیمونیل، وما کان من المشرکین، وہ مشرکوں میں سے نہیں تھا. گویا کہ اس سے اونچا کوئی مقام نہیں ہے اگر کوئی شخص واقعتاً شرک سے اپنے دامن کو بالکل دھو لے اور پاک کر لے. اب جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، شرک کی حقیقت کیا ہے اور شرک کی اقسام کیا ہے، اس پر میرے 6 کیسٹ ہیں ایک ایک گھنٹے کے، ان کو حاصل کیجئے، ان کو سنیے. افامنوا ان تاتیہم غاشیۃ من عذاب اللہ او تاتیہم الساعۃ بغتۃ وهم لا یشعرون، تو کیا ان لوگوں کو کوئی فکر نہیں ہے، نشنت ہو گئے اس سے کہ ان پر کوئی شے ڈھانپ لینے والی آ جائے عذاب الہی کی طرف سے، کوئی اوپر سے عذاب مسلط ہو جائے، یا اچانک قیامت آ کھڑی ہو اور انہیں احساس تک نہ ہو. قل هذه سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، کہہ دیجئے ڈنکے کی چوٹ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا راستہ ہے، توحید کا راستہ ہے، اور میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں. علی بصیرۃ انا، علی وجہ بصیرت بلا رہا ہوں، میں جس چیز میں بلیو کرتا ہوں بصیرت کے ساتھ، ود ان انسائٹ، اس کا انٹلیکچوئل ایلیمنٹ بھی ہے، میں اس بات کو سمجھ کر مان رہا ہوں. میرا جو عقیدہ ہے وہ اندھا بہرا عقیدہ نہیں ہے. وہ والی تبانی، میرے پیچھے جو چل رہے ہیں، میرا ساتھ جو دے رہے ہیں، میری پیروی جو کر رہے ہیں، وہ بھی علی وجہ بصیرت ہے، وہ بھی بلائنڈ فالوورس نہیں ہے، بلکہ یہ کہ ان کا ایمان، وہ یقین والا ایمان جو ہے ان کا، وہ ان کی فہم کے ساتھ ہے، تفقہ کے ساتھ ہے. یہ ہے جو آج کے دور میں سب سے بڑی جس شے کی ضرورت ہے. ایمان اگر بلائنڈ بھی ہے،
اندھا یقین وہ بھی بہت بڑی شے ہے، بہت بڑی قیمت ہے. بلائنڈ فیتھ بھی انسان کے اپنے کردار کو اپنے عمل کو درست کر دے گا. یقین ہو کہ اللہ ہے اور مجھے بر کے اللہ کے حضور میں حاضر ہونا ہے تو کردار تو صحیح ہو جائے گا، چاہے وہ بلائنڈ فیتھ ہے. لیکن یہ ہے کہ اس دنیا میں اسلام کے غلبے کی جدوجہد کے لیے لازم ہے وہ ایمان جس کے ساتھ انٹلیکچوئل ڈائمنشن بھی موجود ہو، فہم کے ساتھ ہو، سمجھ کے ساتھ ہو، علی وجہ بصیرت ہو. اس لیے کہ دنیا میں اس وقت جو بھی کفر جس شکل میں آیا ہے، نظریاتی سطح پر آیا ہے، فلسفوں کی شکل پہ آیا ہے، لہذا اس کا توڑ جو ہے کفر اور شرک کا، وہ در حقیقت علی وجہ البصیرت ایمان کے ساتھ ہی ہو سکتا ہے. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين. اللہ پاک ہے اور میں ہرگز مشرکوں میں سے نہیں ہوں. وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم من اهل القرى. اور آپ سے پہلے بھی نبی ہم نے جو بھی رسول بھیجے ہیں ان کی طرف ہم بھیجتے رہے اپنی وحی، جو بھی بستیوں کے رہنے والے تھے ان کی جانب ان کو رسول بنا کر بھیجا. افلم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم. تو کیا یہ لوگ، یہ قریش مکہ جو آپ سے یہ سوال کر رہے ہیں یہودیوں کے سکھائے پڑھائے پر، تو کیا یہ لوگ سفر نہیں کرتے زمین میں کہ وہ دیکھیں کہ جو ان سے پہلے لوگ تھے ان کا کیا انجام ہوا؟ قوم ثمود کا کیا انجام ہوا؟ قوم مدین کا کیا انجام ہوا؟ گمورہ اور صدوم کی بستیوں کا کیا انجام ہوا؟ وَلَا دَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا. آخرت کا گھر تو بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو تقوی کی روش اختیار کریں. فَلَا تَعْقِلُونَ. تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ حَتَّى إِذَا اسْتَيْأَسَ الرُّسُلُ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا. یہاں تک کہ جب رسول بھی مایوس سے ہو جاتے ہیں کہ وہ اللہ کی مدد کب آئے گی، جیسا کہ ہم نے محمد رسول اللہ علیہ ان نصر اللہ قریب، آزمائشوں پر آزمائشیں آ رہی ہیں، کفار کی نفسی دراز کی جا رہی ہے. ایک وقت آتا ہے کہ رسولوں کے اوپر بھی ایک کیفیت طاری ہوتی ہے. حتیٰ رستائی اثر رسول، بظاہر احوال ان کے اندر ایک مایوسی کی سی کیفیت ابھرنے لگتی ہے. وہ ظنوا انہم قذبوا، اور وہ کفار یہ گمان کرنے لگتے ہیں یہ سب جھوٹ تھا، کوئی عذاب عذاب نہیں آ رہا، کوئی پکڑ نہیں آئی، ہم سے جھوٹ کہا گیا. جاءہم نصرنا، پھر اچانک ہماری مدد آ جاتی ہے. فننجی من نشاء، پھر نجات دے دی جاتی ہے اس کو کہ جس کو ہم چاہتے ہیں. ولا يرد بعثنا عن القوم المجرمين، اور ہمارا عذاب جو ہے مجرموں کی طرف سے پھیرا نہیں جا سکتا، اس کا رخ موڑا نہیں جا سکتا. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ان کے حالات و واقعات میں، ان کے قصوں میں یقیناً عبرت کا سامان ہے، سبق آموزی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو ہوش مند ہیں، جو عقل سے کام لیتے ہیں. ما کان حدیث یفترا، یہ حدیث، یہ جو قرآن مجید ہے، جو کلام ہے، یہ کوئی گھڑا جانے والا کلام نہیں ہے. ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ، ہے یہ تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے اس کی کہ جو اس کے سامنے ہے، یعنی تورات. وتفصیل کل شیء، اور یہ تو تفصیل ہے ہر شے کی، ہر چیز ہدایت کی، تمام ضروری جو پہلو ہے وہ اس میں نمایاں کر دیے گئے ہیں. وہدا ورحمتا لقوم یؤمنون، اور ہدایت ہے اور رحمت ہے ان لوگوں کے حق میں کہ جو ایمان رکھتے ہوں. یہ پھر وہ سورہ یونس کی آیت یاد کر دیجئے، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدا ورحمۃ للمؤمنین. اب اس کے بعد سورہ رعد، اور سورہ رعد اور سورہ ابراہیم یہ اب جوڑے کی شکل میں ہیں. یہ تین سورتیں قدر بڑی تھیں، 11 رکوع، 10 رکوع، پھر 13 رکوع، 12 رکوع. اب جو یہ سورتیں آ رہی ہیں یہ 6-7 اس طرح کا سائز چھوٹا ہے، تین سورتیں ہیں، لیکن ان میں سے دو سورتوں میں تو وہ تعلق زوجیت ہے. سورہ رعد میں ساری کی ساری سورت جو ہے وہ تذکیر بآلائے اللہ پر مشتمل ہے، تاریخی حقائق، واقعات، انباء و رسول، قصص النبیین کچھ نہیں. لیکن یہ ہے کہ سورہ ابراہیم کے اندر پھر انباء و رسول بھی ہے اور قصص النبیین بھی ہے. یہی نسبت زوجیت جو ہے ان سورتوں کے اندر جو ہے جوڑے کے جو دوست ہوتے ہیں ان میں یہ نسبت میں شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ پائی جاتی ہے. سورة الرعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم را، یہ دوسری سورت ہے جو 4 حروف مقطعات سے شروع ہوئی ہے. الف لام میم صاد آئی تھی سورہ اعراف، اور الف لام میم را ہے یہ سورہ رعد. تلک آیات الکتاب، یہ ہماری آیات کی کتاب، ہماری کتاب کی آیات ہے. والذی انزل الیک من ربک الحق، اور جو چیز اے محمد آپ پر نازل کی گئی ہے آپ کے رب کی طرف سے وہ سچ ہے، سچائی ہے، حقیقت ہے. ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون، لیکن اکثر لوگ ماننے والے نہیں ہیں. اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها، اللہ وہ ہے جس نے آسمانوں کو اٹھا رکھا ہے بغیر عمودوں کے جو تمہیں نظر آتے ہو. یہ چھت تم کھڑے کرتے ہو تو کیا کچھ بندوبست کرنا پڑتا ہے، یہ آسمان کی چھت ہم نے کھڑی کی ہوئی ہے بغیر کسی سہارے کے.
ثم استوى على العرش, پھر وہ تخت حکومت پر متمکن ہوا. وسخر الشمس والقمر, اس نے کام میں لگا دیا ہے سورج کو بھی اور چاند کو بھی. کل یجری الی اجل مسمى, اور یہ سب کے سب حرکت میں ہیں, چل رہے ہیں, مسلسل چل رہے ہیں ایک وقت معین تک کے لیے. یدبر الامر, وہ یقیناً اس امر کی تدبیر کر رہا ہے, چلا رہا ہے. کائنات کا خالق ہی نہیں ہے, مدبر بھی ہے, چلانے والا بھی ہے, کنٹرولر بھی ہے. یفصل الآیات لعلکم بلقاء ربکم توقنون, اور اپنی آیات کی تفصیل بیان کرتا ہے تاکہ تم اپنے رب کی ملاقات کا یقین کرو. وہ الذی مد الارض وجعل فیہا رواسی وانہارا, وہی ہے جس نے زمین کو بچھا دیا, پھیلا دیا, اس میں رکھے ہیں لنگر بھی اور دریا بھی. لنگر پہاڑوں کو کہا جاتا ہے. وہ من کل ثمرات جعل فیہا زوجین اثنین, اور اس نے تمام جتنے بھی بیوے ہیں ان میں بھی دو دو کے جوڑے بنائے ہیں. یعنی اس طرح حیوانات میں نر اور مادہ ہے, اسی طرح نباتات میں بھی ہے. عالم نباتات میں بھی جو ہے یہ نر اور مادہ ہے, میل فلاور ہے اور فیمیل فلاور ہے, اور انہیں سے بالکل پھر جو ہے وہ نسل چلتی ہے. یغشی اللیل النہار, وہ ڈھانپ دیتا ہے رات کو دن پر. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیں. وفی الارض قطع متجاورات, اور زمین کے اندر ٹکڑے ہوتے ہیں, پلاٹس ہیں کہ جو ساتھ ساتھ ہیں, جڑواں ہے, متصل ہے. وہ جنات میں نانا بھی, اور ان میں باغات ہیں انگوروں کے, وہ زرع اور کھیتی بھی ہے, وہ نخیل اور درخت ہے کہ جو کھجوروں کے ہیں, سنوان غیر سنوان, ایسے کھجوروں کے درخت بھی ہیں کہ جن کی جڑیں جو ہے ملی ہوئی ہیں, ایک جڑ سے دو درخت دو تلے چل رہے ہیں, اور ایسے بھی ہے کہ جو علیحدہ علیحدہ ہیں. یسقا بماء واحد, اور ان کو سیراب بھی کیا جاتا ہے ایک ہی پانی سے, کوئی ایک ہی کنویں کا پانی ہے کہ جو ان کو دیا جا رہا ہے. وَنُفَضِّلُ بَعْضَهَا عَلَى بَعْضٍ فِي الْأُكُلِ, اس کے باوجود ہم کسی ایک درخت کے بیوے کو فضیلت دے دیتے ہیں اس کے ذائقے میں دوسرے درخت کے اوپر. زمین بھی ایک ہے, پانی بھی ایک ہے, سب کچھ ایک ہے, لیکن ہم نے یہ کہ ان کے ذائقے کے اندر فرق رکھ دیا ہے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, اس میں ہیں نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لے. یعنی اس کائنات میں جتنے بھی فزیکل فنومینا ہے وہ سب کے سب ہماری خلاقی, ہماری صناعی, ہماری قدرت, ہماری حکمت, ہمارے علم کامل کی نشانیاں ہیں. اب جو آیت آئی ہے وہ بڑی اہم ہے. وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ, اب اگر تمہیں تعجب کرنا ہی ہے تو قابل تعجب ہے ان کا قول. وہ کیا ہے؟ اَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ, کہ کیا جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہمیں دوبارہ زندہ کر لیا جائے گا؟ اس کائنات میں جو کچھ ہو رہا ہے نہیں دیکھ رہے؟ ان میں سے کون سا کام ہے آسان کسی کے کرنے کے لیے؟ جو ہستی یہ سب کچھ کر رہی ہے, اس نے یہ آسمان بنائے ہیں, زمین بنائی ہے, اس کے نظام کو چلا رہی ہے, اس کے بارے میں یہ سوچنا کہ وہ کیسے زندہ کرے گی یا نہیں کر سکے گی, تو قابل تعجب قول تو یہ ہے. تعجب اس پر نہ کرو کہ مرنے کے بعد جی اٹھنا ہے, تعجب اس پر کرو کہ لوگ اس پر شک کر رہے ہیں. وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ إِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَٰئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آخرت کا انکار نہیں کیا, اپنے رب کا انکار کیا, اپنے رب کی قدرت کا انکار کیا. در حقیقت تو نفی ہو رہی ہے خدا کی قدرت کی اور اعلیٰ کل شیء قدیر ہونے کی. وَأُولَٰئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ, اور یہی وہ ہے کہ جن کی گردنوں میں طوق پڑے ہوئے ہیں. وَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, اور یہی ہے جہنمی جو اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اس کے بعد فرمایا, ذرا تھوڑا تھوڑا میں چھوڑتا ہوا چلوں گا. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ إِنَّمَا أَنتَ مُنذِرٌ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ, اور کہتے ہیں یہ کافر کیوں نہیں اتاری گئی کوئی نشانی ان پر ان کے رب کی طرف سے. وہی جو ہے وہ ملک کی ایک ہی تانگ جسے کہتے ہیں, وہی ایک بات جو تھی ان کے پاس ایسی تھی کہ چونکہ اللہ کا فیصلہ ادھر یہ تھا کہ اس طرح کا حصہ معجزہ ہم نے نہیں دکھانا, تو اس میں انہیں کامیابی ہو رہی تھی اپنے عوام کو باور کرانے میں, لہذا اسی کو ریپیٹ کر رہے ہیں. فرمایا انما انت منذر, اے نبی آپ کی حیثیت ہے خبردار کرنے والے کی. ولکل قوم ہاد, اور ہم نے ہر قوم کی طرف جو ہے ہادی بھیجے, ہر قوم کو جو ہے ہم نے, یہ مختلف الفاظ میں یہ مضمون آیا ہے. وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ, کوئی بستی ایسی نہیں ہے دنیا میں جس میں کوئی نہ کوئی خبردار کرنے والا نہ آیا. وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ, ہر قوم کے لیے ہم نے ہادی بھیجے. قرآن میں جو داستانیں بیان ہوئی ہیں اور جن کی تاریخ بیان ہوئی ہے وہ صرف مخصوص علاقے کے انبیاء اور رسل کہ جن کی قوموں کے ناموں سے واقف تھے اہل عرب اور جن کے اپنے نام بھی جو ہے ان میں جو ہے پوری طریقے سے معروف تھے, ان کا تذکرہ کیا گیا, ورنہ پوری دنیا کی تاریخ کے لیے تو پھر ایک کتاب ان کو اور پڑھانی پڑتی. ہسٹری آف دی ورلڈ, جیوگرافی آف دی ورلڈ, وہ سب پڑھائیے, پھر نبیوں کی تاریخ پڑھائیے,
اصل چیز تو ہے ہدایت، اگر ان کے حوالوں سے ہدایت ہو جائے بہت کافی ہے۔ قل من رب السماوات والارض، اب یہ بہت اہم مضمون ہے کہ یہ جو مکہ اور عرب کے جو لوگ مشرکین تھے وہ یہ کہتے تھے کہ تخلیق کائنات میں اللہ کا کوئی ساتھی نہیں ہے، ہی از دی اونلی کریٹر، لیکن یہ جو کام چل رہا ہے اس میں اس کے کچھ نائبین بھی ہیں، آخر اتنی بڑی سلطنت اکیلا تو کوئی نہیں چلا سکتا نا، کوئی سپہ سالار ہوتے ہیں، کوئی جو ہے اس کے جو مدار المحام ہوتے ہیں، کوئی اور کسی طرح کا اہتمام کرنے والے ہیں، پھر کچھ اس کے جو ہوتے ہیں بہت ہی لاڈلے ہوتے ہیں، پیارے ہوتے ہیں، مقربین بارگاہ ہوتے ہیں، ان کی سفارش کو وہ ٹالتا نہیں ہے۔ اس قسم کا تانا بانا انہوں نے دیویوں اور دیوتاؤں کے ناموں کے تحت جو ہے بنا لیا تھا، ورنہ یہ مانتے تھے کہ خالق تو اللہ ہے۔ قل من رب السماوات والارض، اے نبی ان سے پوچھئے کون ہے آسمان و زمین کا رب، قل اللہ، کہہ دیجئے اللہ ہے، افاتخذتم من دونہ اولیاء لا یملکون لانفسہم نفعا ولا ضرا، تو کیا تم نے اس کے سوا اپنے ولی بنا لیے ہیں جنہیں کوئی اختیار نہیں ہے خود اپنے لیے بھی کسی بھلے اور برے کا، قل هل یستوی الاعمى والبصیر ام هل تستوی الظلمات والنور، کہہ دیجئے ان سے کہ کیا دیکھنے والا اور اندھا برابر ہو سکتے ہیں، کیا اندھیارے اور روشنی برابر ہو سکتی ہے، ام جعلوا للہ شرکاء خلقوا کخلقہ فتشابہ الخلق علیہم، کیا انہوں نے اللہ کے ساتھی بنا دیے تو انہوں نے بھی کوئی تخلیق کی ہے جیسے کہ اللہ نے تخلیق فرمائی ہے، فتشابہ الخلق علیہم، تو یہ جو تخلیق ہے اس میں ان کے اوپر جو ہے شبہ پڑ گیا ہے، کون سی تخلیق اللہ کی ہے کون سی کس کی ہے، قل اللہ خالق کل شیء وہو الواحد القہار، کہہ دیجیے اللہ ہے خالق ہر شے کا اور وہ تنہا ہے اور چھایا ہوا ہے زبردست ہے، انظر من السماء ماء فسالت اودیتا بقدرها، وہ جب بارش برساتا ہے آسمان سے بلندی سے تو تمام وادیاں جو ہے وہ بہہ نکلتی ہیں اپنی اپنی قدر کے مطابق، کسی کا کیچمنٹ ایریا زیادہ ہے تو پانی بھی اس میں نالا جو ہوگا برساتی اس میں پانی تیزی کے ساتھ آئے گا بہت زیادہ آئے گا، کسی کا کیچمنٹ ایریا کم ہے تھوڑا پانی آئے گا، فاحتمل السیل غبدا راضیا، اور وہ جو سیلاب پھر جب آتا ہے، خاص طور پر حجاز کا علاقہ وہ تھا کہ جس میں ریگولر دریا تو کوئی ہے ہی نہیں، وہ تو چونکہ پہاڑی علاقہ ہے جب بارش ہوتی تھی تو پھر زوردار سیلاب آتا تھا ان وادیوں کے اندر، اور وہ جو سیل تھا اس پہ پھر جھاڑ جھکاڑ بھی بہت ہوتا تھا، اوپر اوپر یہ جو ہے جھاڑ جھکاڑ چلا آ رہا ہے تو اس کے اوپر جھاگ ہوتا تھا، وَمِمَّا مَا يُوقَدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ ذَبَدٌ مِثْلُهُ، اور یہ جو آگ پر تپاتے ہیں سونا چاندی تاکہ اس سے کو اپنے لیے وہ بنائے زیورات بنائے سامان بنائے تو اس کو بھی ڈھونکتے ہیں آگ پر تو اس میں بھی جھاگ پیدا ہو جاتا ہے، کذالک یضرب اللہ الحق والباطل، اسی طریقے سے اللہ تعالی حق اور باطل کو ٹکراتا رہتا ہے اس دنیا میں، فاما زبد، اور یہ جو ٹکراؤ ہوتا ہے حق و باطل کا اس میں بھی پھر وہ جھاگ اٹھاتا ہے، تو جو جھاگ ہے وہ تو سوکھ کر ختم ہو جاتا ہے، فاما زبد و فیضب و جفان و اما ما ینفع الناس، اور وہ شے جو لوگوں کے لیے مفید ہوتی ہے، فیمکث فی الارض، وہ زمین کے اندر جم جاتی ہے ٹک جاتی ہے، کذالک یضرب اللہ الامثال، اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے مثالیں بیان فرماتا ہے۔ یہاں کچھ آپ سمجھیے کہ ایک جھلک آئی ہے قرآن مجید میں اس شے کی، اس حقیقت کی جس کو کہ پھر مارکس نے ڈائلیکٹیکل میٹیریلزم کہا ہے۔ اس دنیا میں یہ معاملہ چل رہا ہے، دو چیزوں کا تصادم ہوتا ہے تھیسس اینٹی تھیسس کے حوالے سے، پھر اس سے ایک نیا نظریہ وجود میں آتا ہے، جو شے نوع انسانی کے لیے بہتر ہوتی ہے وہ پھر رہ جاتی ہے، باقی چیزیں ختم ہو جاتی ہیں، اسی طرح تدریجاً ارتقاء تمدن کا ہوا ہے، اگرچہ کوئی 300-400 سال سے جو تہذیب ہے یہ ہماری مغربی تہذیب اور جو عالمی تہذیب بن چکی ہے، اس نے اللہ سے آخرت سے آسمانی ہدایت سے اپنا رشتہ توڑ لیا، لہذا وہ گمراہی جو ہے اس کے اندر اس کے رگوں پہ میں سرایت کیے ہوئے، لیکن جزوی حقیقتیں موجود ہیں، انہوں نے چاہے وہ مارکس ہو چاہے وہ اینجلز ہو چاہے وہ ڈارون ہو چاہے وہ فرائیڈ ہو، انہوں نے کچھ چیزوں کا مشاہدہ کیا ہے، بہت گہرا اپنی زندگیاں لگائی ہیں، تو کچھ چیزوں تک ان کی رسائی ہوئی ہے، اگرچہ وہ چیزیں باطل کے اندر لپٹی ہوئی ہیں، حقیقتیں جو لپٹی ہوئی ہیں باطل کے اندر ہیں اپنی جگہ پر حقیقتیں۔ یہاں پر یہی بات جو ہے قرآن مجید نے الفاظ میں بیان فرمائی ہے، جو چیز لوگوں کے لیے نافع ہوتی ہے، فَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ الْحُسْنَى، جو لوگ اپنے پروردگار کی پکار پر لبیک کہتے ہیں ان کے لیے بہت عمدہ بھلائی ہے بہت عمدگی ہے، وَالَّذِينَ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُ، اور وہ لوگ کہ جو اس کی پکار پر لبیک نہیں کہتے، لو
بھی تو پھر ان کے پاس تو اگر پوری زمین کی دولت بھی ہوتی ہے اتنی ہی اور بھی ہوتی، وہ بھی فدیہ دے کر چاہتے کہ کسی طریقے سے جہنم کی آگ سے چھٹکارا پا جائے. اولئک لہم سوء الحساب وما واہم جہنم، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے بدترین حساب ہوگا اور ٹھکانہ ان کا جہنم ہوگا. وبئس المہاد، اور یقیناً وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن ہوا آما، کیا بھلا وہ شخص جو یہ جانتا ہے کہ اے نبی جو کچھ آپ پر آپ کے رب کی طرف سے نازل ہوا وہ حق ہے، کیا برابر ہو جائے گا اس کے جو اندھا ہے جس کو یہ حقیقت نظر نہیں آ رہی؟ انما یتذکر اولو الالباب، یقیناً جو ہوش مند ہیں عقل والے ہیں وہی نصیحت اخذ کرتے ہیں. اور وہ کون لوگ ہیں؟ یہ سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع سے مشابہ ہے یہ مضامین جو اس وقت آ رہے ہیں اگر ذہن میں ہو کسی کے. الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق، پہلے تو وہ لوگ جو اللہ کے عہد کو پورا کرنے والے ہیں اس عہد میں کمی نہیں کرتے. وہ عہد الست میں رب کم کالو بلا جو سورہ آراف کے اندر پڑھ کر آئے ہیں. وہ نذیر یسمون امر اللہ صلا، اور وہ لوگ کہ جو جوڑتے ہیں اس کو جسے اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے، صلہ رحمی جسے کہتے ہیں، رحمی رشتوں کو جوڑنا، ایک دوسرے کے ساتھ بھلائی اور خیر، ایک دوسرے کی دل جوئی کی کوشش کرنا، یہ گویا کہ انسانی تمدن کے اندر وہ جو محبت پیدا کرنے کے لیے یہ ہے صلہ رحمی کا معاملہ. ما امر اللہ صلاح یخشاؤں ربهم، اور وہ اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں. وہ یخافون سوء الحساب، اور وہ حساب برے حساب سے ڈرتے رہتے ہیں. والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم، اور وہ لوگ جو اپنے رب کی رضا جوئی کے لیے صبر کرتے رہے. واقاموا الصلاة، نماز قائم کی. وانفقوا مما رزقناهم، اور خرچ کرتے رہے اس میں سے جو ہم نے انہیں دیا تھا. سرا وعلانیتا، اعلانیہ بھی اور خفیہ طور پر بھی. ویدرؤون بالحسنۃ السیئۃ، اور وہ برائی کو دور کرتے ہیں بھلائی سے. کسی نے گالی دی ہے تو آپ اس کو دعا دیں، کسی نے آپ کا برا کیا ہے آپ اس کا بھلا کریں. اولئک لہم عقبۃ الدار، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے ہے پچھلا گھر، آخرت کا گھر، وہاں کی بھلائیاں، وہاں کے عیش، وہاں کا آرام ان کے لیے ہے. جنات عدن یدخلونہا، وہ جنات، وہ باغات جو رہائشی باغات ہیں جن میں وہ داخل ہوں گے. وہ من صلح من آبائہم وازواجہم، نہ صرف وہ داخل ہوں گے، ان کے اپنی بیویوں میں سے، ان کے آبا و اجداد میں سے بھی جو نیک ہوں گے وہ بھی داخل ہوں گے. وذریاتہم، اور ان کی اولاد میں سے بھی. والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب، اور فرشتے ان پر داخل ہوتے ہوئے ہوں گے ہر دروازے سے اس جنت کے. سلام علیکم بما صبرتم، اور کہیں گے سلام ہے آپ پر اس صبر کے بدولت جو کہ آپ نے کیا. فنعم عقبۃ الدار، تو کیا ہی اچھا ہے یہ پچھلا گھر، یہ آخرت کا جو گھر آپ کو میسر آیا ہے، مبارک ہو، کیا ہی اچھا ہے. والذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقہ، رہ گئے وہ لوگ جو توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو اس کے باندھ لینے کے بعد. الست بربکم والا قول توڑا، اور یہاں پر آ کے کسی اور کو معبود بنا لیا یا خود ہی معبود بن کے بیٹھ گئے. یقتعون ما امر اللہ به ان یصلح، توڑتے ہیں اس کو جسے اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا، یعنی قطع رحمی سے کام لیتے ہیں. ویفسدون فی الارض، قطع رحمی ہوگی تو زمین میں فساد پیدا ہوگا. اولئک لہم اللعنۃ ولہم سوء الدار، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو ان کی لعنت بھی ہے اور بہت برا گھر ہے. ویقول الذین کفروا لولا انزل علیہ آیہ، اور کہتے ہیں یہ کافر، پھر وہی بات، کیوں نہیں اتاری گئی ان پر کوئی نشانی، کوئی آیت. من ربہ، ان کے رب کی جانب سے. قل ان اللہ یضل من یشاء، کہہ دیجئے اللہ چاہتا ہے گمراہ کرنا جس کو چاہتا ہے، یا اللہ گمراہ کرتا ہے جو چاہتا ہے گمراہ ہونا. ویہدی الیہ من اناب، اور ہدایت دیتا ہے اس کو جو اس کے جانب میں رجوع کرتا ہے. کذالک ارسلنا فی امۃ قد خلت من قبلها امم لتتلو علیہم الذی اوحینا الیک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسی طرح ہم نے آپ کو بھیجا ہے ایک ایسی امت میں جن سے پہلے بہت سی امتیں گزر چکی ہیں، ان سے پہلے امتیں گزر چکی اس عرب کے اندر، قوم عاد، قوم ثمود اسی عرب میں آباد تھے، اب یہ قریش یہاں آباد ہے، اور یہ جو مشرکین عرب ہے، اب ہم نے ان میں آپ کو بھیجا ہے. لتتلو علیہم الذی اوحینا الیک، تاکہ آپ پڑھ کر سنا دیں ان کو وہ چیز کہ جو ہم نے وحی کی ہے آپ کی جانب. وہم یکفرون بالرحمن، اور وہ رحمان کا کفر کرتے ہیں. قل ہو ربی لا الہ الا ہو، کہہ دیجئے وہ میرا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. علیہ توکل، تو میرا سارا توکل اسی پر ہے. وإلیہ متاب، اور اسی کی طرف مجھے رجوع کرنا ہے. اس کے بعد وہ جواب دیا جو اس سے پہلے سورہ نام میں آ چکا ہے. ولو ان قرآنا سیرت به الجبال،
اگر ہم وہ قرآن اتار دیتے کہ جس سے پہاڑ چلنے لگے، یعنی وہ معجزہ ان کو دکھا دیتے کہ جو یہ مانگ رہے ہیں، حسی معجزہ آنکھوں سے دکھائی دینے والا، اور قطع بہ الارض یا جس سے زمین کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے، اور کلم بہ الموتا یا جس سے کہ مردے بول اٹھتے، تو یہاں محذوف ہے ما کانوا یؤمنون بہا، پھر بھی اس پر ایمان نہیں لاتے. بل للہ الامر جمیعا، تمام معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. یہ ظاہر بات ہے کہ فیصلہ آخرت میں وہی کرے گا. وَلَقَدِ اسْتُوْفِيَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، وہی بات دوسرا نام میں آئی تھی، یہاں پھر جو ہے حضور سے فرمایا گیا، اے نبی آپ سے پہلے بھی رسولوں کا مذاق اڑایا گیا، استہزاء ہوا. فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، تو میں نے ڈھیل دی ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی تھی. ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ، پھر میں نے انہیں پکڑا. فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ، تو پھر کیسا ہوا میرا پکڑنا. والذین آتیناہم الکتاب یفرحون بما انزل الیک ومن الاحزاب من ینکر بعضہ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو ہم نے آپ کو کتاب دی ہے تو اس سے پہلے جن کو کتاب دی تھی وہ اس پر خوش ہو رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں. ومن الاحزاب من ینکر بعضہ، اور بعض ان میں سے ایسے بھی ہیں جو اس کا انکار کر رہے ہیں. قل انما امرت ان اعبد اللہ ولا اشرک بہ، کہہ دیجئے کہ مجھے تو حکم ہوا ہے کہ اللہ کی بندگی کروں اور اس کے ساتھ شرک نہ کروں. الہ ادعو، اسی کی طرف میں پکار رہا ہوں، بلا رہا ہوں. الہ مآب، اور اسی کے جانب میرا ٹھکانہ ہے. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا، اسی طرح ہم نے اس قرآن کو حکم بنا کر، حکم قول فیصل بنا کر بھیجا عربی زبان میں. وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاهُمْ بَعْدَمَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اور اگر اے نبی خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ بالفرض آپ کے پاس اس علم کے آ جانے کے بعد بھی آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی، ماں لکا من اللہ من ولی ولا واق، تو پھر آپ کو اللہ سے بچانے والا کوئی مددگار نہ ہوگا اور کوئی بھی روکنے والا نہ ہوگا، یعنی بہت سخت سزا آپ کو ملے گی. یمحو اللہ ما یشاء ویثبت، اللہ جس چیز کو چاہتا ہے محو کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، اور جس چیز کو چاہتا ہے باقی رکھتا ہے. وعندہو ام الکتاب، ام الکتاب تو اس کے پاس ہے، ام الکتاب اس کے پاس، جیسے کہا بل ہوا قرآن المجید فی لوح محفوظ، لوح محفوظ میں ہے. اور فی کتاب، کتاب مقرون، یہ کتاب مقرون کے اندر ہے. اور انہو لدینا فی ام الکتاب لدینا لعلی الحکیم، یہ قرآن اس ام الکتاب میں ہے جو ہمارے پاس ہے اور جو بہت بلند و برتر ہے. اب الم جرا ورنا نات اللہ کسوا دن اطرافہا، کیا یہ مکے کے لوگ دیکھ نہیں رہے ہیں کہ ہم زمین کا گھیرا ان کے گرد تنگ کرتے ہوئے لا رہے ہیں. اس کے بعد مفہوم سمجھ لیجئے، حضور کی دعوت اب مکے سے نکل کر باہر بھی پھیل رہی تھی. جو آس پاس قبائل آباد تھے، کہیں ایک دو آدمی ایمان لے آئے، کہیں اور ایمان لے آئے، اب وہ روشنی جا رہی تھی، تو گویا کہ ان کے شرک کو گھیرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اطراف و جوانب جو تھے مکے کے، اس کے اندر جو یہ روشنی پھیلا رہا تھا، تو مکے والوں کو بتایا جا رہا ہے کہ تمہارے گرد اب گھیرا تنگ ہو رہا ہے. اور اس کے بعد جیسا کہ ہوا، جب ہجرت کے بعد حضور نے معاہدے کرنے شروع کر دیے قبائل کے ساتھ، اور وہ جو قبیلے آباد تھے مکے کے چاروں طرف، انہیں اپنا حلیف بنا لیا، تو گویا کہ دی زون آف پولیٹیکل انفلوئنس آف دی قریش واز ڈیمینشنگ اینڈ دی زون آف پولیٹیکل انفلوئنس آف محمد واز آن دی انکریز. اس طریقے سے گویا کہ اب مکے کی طرف گھیرا تنگ ہو رہا ہے. اولم یرا اللہ نات اللہ من کسوا من اطراف اب اللہ یحکم، اللہ فیصلہ کرنے والا ہے. لا معقب لحکم ہی، اس کے حکم کو کوئی پیچھے نہیں ڈال سکتا. وہ سریع الحساب، اور اسے حساب چکاتے دیر نہیں لگتی. وقد مکر النذیر من قبلہم فللہ المکر جمیعا، اور یقیناً ان سے پہلے جو ہوئے انہوں نے بھی بڑی چال بازیاں کی، بڑی تدبیریں کی، بڑی سازشیں کی، لیکن کل کا کل مکر جو ہے وہ اللہ کے قبضۂ قدرت میں ہے. یعلم ما تکسب کل نفس، اس کے علم میں ہے ہر جان جو کچھ کماتی ہے. وسیعلم الکفار لمن عقبی الدار، ان قریب ان کافروں کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ پچھلا گھر کس کے لیے ہے، کس کو وہ بھلائی ملنی ہے. یقول الذین کفروا لست مرسلا، یہ کہتے ہیں یہ کافر لوگ، اے محمد تم نہیں ہو رسول. لست مرسلا، تم ہرگز نہیں ہو رسول، تمہارا دعویٰ ہم تسلیم کرنے کو تیار نہیں. قل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم، کہہ دیجئے اللہ گواہ کافی ہے میرے اور تمہارے درمیان، وہ جانتا ہے کہ میں ہوں، اور تمہارے انکار کرنے سے کوئی فرق واقع نہیں ہوتا. ومن عنده علم الکتاب، اور جس کے پاس بھی کتاب کا علم ہے وہ بھی جانتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں. یعنی جن کے پاس کتاب تھی، انجیل اور تورات،
انہوں نے بھی پہچان لیا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، مانے نہ مانے یہ دوسری بات ہے، لیکن وہ جان چکے ہیں. سورۃ ابراہیم مکیہ، اب یہ دوسرا جو اس جوڑے کی سورت ہے سورہ ابراہیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را، کتاب انزل اللہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور. یہ الفاظ جو ہے یہ یہاں اس سورت میں کئی دفعہ آئیں گے، لتخرج الناس من الظلمات الى النور. یہ کتاب قرآن ایک ایسی کتاب ہے جو اے محمد ہم نے نازل کی ہے آپ کی جانب تاکہ آپ نکالیں لوگوں کو اندھیروں سے روشنی کی طرف، باذن ربہم، ان کے رب کی اجازت سے، ان کے رب کے حکم سے. الی صراط العزیز الحمید، یہ اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آنے کا مطلب کیا ہے؟ اس ہستی کے راستے کی طرف جو زبردست ہے اور حمید ہے، ستودہ صفات، جو اپنی ذات میں خود محمود ہے. کون ہے وہ؟ اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، وہ اللہ جس کی کہ ملکیت ہے جو کچھ کہ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہ ہے زمین میں. ویل للکافرین من عذاب شدید، اور یقیناً کافروں کے لیے بہت سخت سزا ہے. الذین یستحبون الحیات الدنیا علی الآخرہ، یہ کافر کون ہے؟ جنہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے مقابلے میں محبوب بنا لیا ہے. مقصود، میں نے اس سے پہلے بھی کسی موقع پر کہا تھا کہ اصل مسئلہ یہ ہے، ہر شخص طے کرے کہ میری ترجیح اول کون سی ہے، ترجیح ثانی کون سی ہے، میرا مقصود اولا کون سا ہے، مقصود ثانی کون سا ہے. اگر تو آخرت مقصود اول ہے اور دنیا ہے دوسرے درجے میں، تو کامیابی ہو جائے گی. دیکھ ہوتا ہے، کلیئر ہے، ہر معاملے میں پہلے دیکھنا ہے آخرت کے فائدے کو، دنیا کے فائدے کو نہیں، آخرت کے فائدے کو مقدم رکھنا ہے اور دنیا کے فائدے کو پیچھے پھینکنا ہے. لیکن یہ کہ اگر مسئلہ یہ رہے کہ آدمی مذبذب رہے، وہ کھینچے ہے مجھے کفر، ایمان مجھے روکے ہے تو کھینچے ہے مجھے کفر، کعبہ میرے پیچھے ہے کلیسا میرے آگے، مذبذبین بین ذالک، کچھ قدم ادھر بڑھائے پھر کچھ ادھر بڑھا دیے. یہ مذبذبین بین ذالک جو ہے یہ کوئی دنیا میں کام نہیں کر سکتے، نہ آخرت کی بھلائی ان کو مل سکتی ہے. الذین یستحبون الحیات الدنیا علی الآخرہ، جن لوگوں نے آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کو محبوب بنا لیا ہے. ویصدون عن سبیل اللہ، اور وہ اللہ کے راستے سے روکتے بھی ہیں رکتے بھی ہیں. صد یصدو، یہ فعل لازم بھی ہے فعل متعدی بھی ہے، روکنا بھی رکنا بھی. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا، اور جو شخص بھی اس کو قبول کر لے حق کو، اب اس کے لیے چاہتے ہیں کجی پیدا کر دینا. اولئک فی ضلال بعید، یقیناً یہ وہ لوگ ہیں کہ جو بہت دور کی گمراہی میں نکل گئے ہیں. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولِ اللَّهِ بِرِسَالِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ، اور دیکھو ہمارا یہ قاعدہ رہا ہے ہمیشہ سے کہ ہم نے جس رسول کو بھی بھیجا ہے تو اس قوم کی زبان میں بھیجا ہے تاکہ وہ ان کے لیے بات واضح کر سکے. ابھی جو پچھلی میرے بیان میں بات آئی تھی کہ کلام اللہ جو ہے، جیسے اللہ کی ذات جو ہے وہ مادیت سے ماورا ہے، اس طرح کلام جو ہے اس کو بھی آپ اپنے کلام کے اوپر قیاس نہ کریں گے، جس میں آواز ہے جس کو پھر ہم لکھتے ہیں تو حروف کی شکل میں لکھتے ہیں. کلام باری تعالیٰ جو ہے وہ ان چیزوں سے ماورا ہے، لیکن جب وہ نازل ہوتا ہے کسی قوم کے لیے تو اس قوم کے لباس، اس قوم کی زبان کا لباس پہن کر نازل ہوتا ہے. وہ جیسے فانی نے کہا تھا کہ فانی تیرے عمل ہمتن جمر ہی صحیح، سانچے میں اختیار کے ڈھالے ہوئے تو ہیں. وہ اس زبان کے سانچے میں ڈھل کر پھر وہ کلام الہی جو ہے وہ نازل ہوتا ہے. انا انزلناہ قرآن عربی، ہم نے اسے قرآن بنایا ہے، اتارا ہے قرآن بنا کر عربی. تو یہاں بھی فرمایا وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه، ہم جس کو بھی بھیجتے رہے ہیں اسی قوم کی زبان میں اس پر وحی نازل ہوئی. لیبین لہ، تاکہ وہ ان کو اچھی طرح سمجھا دے. فیضل اللہ من یشاء، پھر اس کے بعد یہ قوم گمراہ ہوتا ہے اور کون ہدایت پاتا ہے یہ اس کے اپنی نیت پر ہے اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر ہے. وہو العزیز الحکیم، وہ زبردست ہے کمال حکمت والا. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا، اور اسی طرح ہم نے موسیٰ کو بھی بھیجا تھا اپنی نشانیوں کے ساتھ. ان اخرج قومک من الظلمات الى النور، وہی الفاظ دوبارہ آ گئے کہ نکالو موسیٰ اپنی قوم کو اندھیروں سے روشنی کی طرف. وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ، اور ذرا ان کو تذکیر کرو، یاد دہانی کرو، اللہ کے دنوں کی یاد دلاؤ انہیں، جو بڑے بڑے دن گزر چکے ہیں جن میں قوم عاد ہلاک ہوئی، قوم نوح ہلاک ہوئی، قوم سمود ہلاک ہوئی، صدوم اور عمورہ کی بستیاں تلپٹ کی گئیں، قوم مدین جو ہے ہلاک کی گئی. ذکرہم بایام اللہ، اللہ کے ان دنوں کے حوالے سے ان کو نصیحت کرو. ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو صبر کرنے والے ہیں اور شکر کرنے والے ہیں.
یہ دو لفظ جب جٹ جوڑ کر آ جاتے ہیں تو بہت مکمل ہو جاتا ہے مضمون. صبر, کوئی تکلیف آئی, کوئی ناخوشگوار ناگوار چیز آ گئی تو صبر, اور اللہ نے کوئی نعمت دی, کوئی کامیابی حاصل ہوئی تو شکر. تو صبار اور شکور, جو انتہائی صبر کرنے والے, بڑی سے بڑی تکلیف کو جھیل جانے والے, اور کوئی شکوہ یا شکایت کا جملہ زبان پر نہ لانے والے, اور دوسری طرف یہ کہ اگر اللہ نے کچھ دیا ہے تو شکر کرنے والے, اس کا حق ادا کرنے والے. اس کے بعد اس سورہ مبارکہ میں ایک عجیب انداز اختیار کیا گیا ہے, بجائے اس کے کہ رسولوں میں سے ایک ایک کا نام لے کر اور پھر ان کے حالات, ان کی قوم نے کیا کہا, یہاں سب کو جمع کیا گیا ہے ایک ہی, اس میں ایک ہی داستان, کیونکہ تقریباً ان سب کی داستان ایک ہی رہی ہے, تو یہاں ان سب کی بات کو جمع کے صیغے میں بیان کیا ہے. الم یاتکم نبأ الذین من قبلکم, کیا تمہارے پاس آ نہیں چکی ہے خبریں ان قوموں کی جو تم سے پہلے تھی, قوم نوح, نوح کی قوم, و عاد اور قوم عاد, و ثمود اور قوم ثمود, و الذین من بعدہم اور وہ جو ان کے بعد ہوئے, لا یعلمہم الا اللہ اور بہت سی ایسی قومیں جن کا اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, جاتہم رسلہم بالبینات, ان سب کے پاس ان کے رسول آئے واضح نشانیوں کے ساتھ, فردوا ایدیہم فی افواہم, تو انہوں نے اپنے ہاتھ اپنے منہوں میں ڈال لیے. یہ تعجب کا انداز ہوتا ہے کہ کسی چیز کو سمجھنا انہونی سی بات ہے, یہ رسول ہے, اللہ کا پیغام آ رہا ہے. وقالوا انا کفرنا بما ارسلتم, اور انہوں نے کہا کہ ہم کفر کرتے ہیں اس کا جو تم دے کر بھیجے گئے ہو, تم اپنے بقول تمہارے جو پیغام تم لے کر آئے ہو ہم اس کا انکار کرتے ہیں. وانا لفی شک منہا مما تدعوننا الیہ مریب, اور ہم یقیناً جن چیزوں کی طرف تم ہمیں بلا رہے ہو ہم اس کے بارے میں شک اور شبے میں مبتلا ہے. قالت رسلہم, تو کہا ان سے ان کے رسولوں نے, اب یہ جمع کے سینے میں بات چل رہی ہے, افی اللہ شک فاطر السماوات والارض, کیا اللہ کے بارے میں شک کر رہے ہو جو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے؟ آسمان اور زمین تمہاری نگاہوں کے سامنے موجود ہے, تو اس کے پیدا کرنے والے کے میں کیسے شک ہو جائے گا؟ یہ خود بخود تو بننے والی چیزیں نہیں ہیں, کوئی شے تم نے گمان کر سکتے چھوٹی سے چھوٹی چیز کے آپ سے آپ بن رہی ہو, کوئی نہ کوئی بنانے والا ہے. افی اللہ شک فاطر السماوات والارض, کیا اس اللہ کے بارے میں شک ہے کہ جو آسمان اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے؟ یدعوکم, وہ تمہیں بلا رہا ہے, دعوت دے رہا ہے اپنے رسولوں کے ذریعے سے, لیغفر لکم, تاکہ تمہیں معاف فرمائے, تمہاری بخشش کرے, من ذنوبکم, تمہارے گناہوں کی, ویؤخرکم الی اجل مسمی, اور ایک وقت معین تک کے لیے تمہیں اور مہلت دے, ڈھیل دے, تمہیں اور روزی دے, دنیا کے اندر رہنے اور بسنے کا موقع, اس کی رسی دراز کرے. قالوا ان انتم الا بشر مثلنا, ان سب قوموں نے بھی ایک ہی بات کہی تمام رسولوں کی دعوت کے جواب میں, نہیں ہے آپ لوگ مگر ہم جیسے انسان, ہم کیسے مان لیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں؟ تریدون ان تصدون عما کان یعبد آباؤنا, آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم ان چیزوں کو چھوڑ دیں, ان معبودوں کو جو ہمارے آبا و اجداد کے معبود تھے, وہ ان کو پوچھتے تھے, فاتونا بسلطان مبین, تو پھر اگر کوئی خاص کھلی کھلی نشانیوں کو موجودہ ہے تو وہ لاؤ اور پیش کرو. قالت لهم رسلهم, تو کہا ان سے ان کے رسولوں نے, ان نحن الا بشر مثلكم, بالکل صحیح بات ہے, ہم کچھ نہیں ہیں, تمہاری ہی جیسے انسان ہیں, ہم بھی انسان ہیں. ولكن الله يمن على من يشاء من عباده, لیکن اللہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے احسان کر دیتا ہے, اس نے ہم پر وحی بھیج دی ہے, ہم بھی انسان ہیں, ہمیں کوئی اس میں کوئی انکار نہیں ہے, ہم انسان ہیں, بشر ہیں, تمہاری طرح کے ہیں, وہ سارے تقاضے ہمیں بھی لاحق ہیں, بھوک ہمیں بھی لگتی ہے, پیاس ہمیں بھی لگتی ہے, اور تقاضے جو ہے وہ سارے کے سارے ہمارے ساتھ بھی ہیں. تو انہوں نے یہ کہا, ان نحن الا بشر مثلکم, ہم اور کچھ نہیں ہے, تمہاری طرح کے انسان ہیں. ولکن اللہ یمن علی من یشاء من عباده, یہ اللہ کا فیصلہ ہے, جس کو چاہتا ہے وہ اپنے بندوں میں سے چن لیتا ہے اور اس پر احسان کرتا ہے. ما کان لنا ناتیکم بسلطان الا باذن اللہ, ہمارے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم کوئی معجزہ پیش کر سکیں تمہارے سامنے مگر اللہ کی اجازت سے. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اور اہل ایمان کو تو بس اللہ پر توکل کرنا چاہیے. وما لنا الا نتوکل علی اللہ, اور ہمیں کیسے ممکن ہے کہ ہم اللہ پر توکل نہ کریں؟ وقد ہدانا سبلنا, جبکہ ہمیں تو ہمارے رب نے راستے دکھا دیے ہیں, ہمیں ہدایت دی ہے, اس ہدایت کی وجہ سے ہمیں انشراح صدر ہے, اور یہ ساری نعمتیں اس کی ہم پر ہوئی ہیں, تو ہم تو یقیناً اسی پر توکل کریں گے. ولنصبرن علی ما آذیتمونا, اور جو اذیت میں تم ہمیں پہنچاؤ گے ہم اس پر لازماً صبر کریں گے, جھیلیں گے, برداشت کریں گے. وعلی اللہ فلیتوکل المتوکلون, اور یقیناً اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے توکل کرنے والوں کو. وقال الذین کفروا لرسلهم, تو کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا اپنے رسولوں سے, لنخرجنکم من ارضنا, پہلی بات تو یہ کہ ہم آپ کو اپنے ملک سے
یہاں سے ملک بدر کر دیں گے، اپنی زمین سے نکال دیں گے، نکال بار کریں گے. لَنُخْرِجَنَّكُم مِّنْ أَرْضِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا، یا آپ لوگوں کو ہماری ملت میں واپس آنا ہوگا. دو ہی آپ کے لیے آلٹرنیٹیوز ہیں، آبائی دین میں واپس آ جاؤ، انہی عقیدوں کو دوبارہ اختیار کر لو تو جان بخشی ہو جائے گی، ورنہ یہاں سے نکال دیے جاؤ گے. فَأَوْحَا إِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ، تب ہم نے وحی کر دی ان کی جانب، ان کے رب نے، لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ، اب ہم ہلاک کر دیں گے ان ظالموں کو. یعنی جب بات اس انتہا تک پہنچ جاتی تھی کہ وہ رسولوں کو ملک بدل کرنے پر تل جاتے تھے یا قتل کرنے پر تل جاتے تھے، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مزید مہلت نہیں ملتی تھی، پھر وہ عذاب ہلاکت یا عذاب استحصال آ جاتا. وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ، اور پھر ہم آباد کریں گے تم لوگوں کو، یعنی رسول جو تھے ان کے، رسول اور ان کے ساتھی اہل ایمان، ان کے بعد تمہیں ان کی زمین میں آباد کریں گے. ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي، اور یہ ہے اس کے لیے جس نے میرے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا رہا، وَخَافَ وعید، اور میری دھمکی سے اور میرے عذاب سے ڈرتا رہا. وَاسْتَفْتَحُوا وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ، اور پھر ان لوگوں نے فیصلہ مانگا کہ اے اللہ فیصلہ کر دے ہمارے مابین، یعنی کفار نے بھی کہا، وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ، اور جو بھی سرکش تھے اور ضدی تھے وہ ناکام ہو، خاسر و نامراد ہوئے. میں مرائے ہی جہنم، اب دنیا میں جو بھی عذاب آیا ان پر وہ تو آیا، اس کے پیچھے جہنم ہے جو منتظر ہے. وَيُسْقَى مِن مَّاءٍ صَدِيدٍ، اور پینے کو دیا جائے گا پیپ والا پانی. يَتَجَرَّعُهُ، اس کو وہ بھوک پیاس کی سختی کی وجہ سے چاہیں گے گھوٹ کرنا. وَلَا يَكَادُ يُسِيغُهُ، لیکن اپنے حلق سے اتار نہیں پائیں گے. وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِن كُلِّ مَكَانٍ، اور جہنم میں موت ان پر حملہ آور ہو رہی ہوگی ہر طرف سے. مَا هُوَ بِمَيِّتٍ، لیکن موت آئے گی نہیں. ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا، پھر نہ وہ اس میں زندہ رہے گا نہ مردہ رہے گا، چاہے گا کہ موت آ جائے موت نہیں آئے گی. تو اگرچہ نظر تو ایسا آ رہا ہوگا، سختی ایسی ہوگی، شدائد ایسے ہوں گے کہ ہر طرف سے موت چلی آ رہی ہے، لیکن وہ موت آئے گی نہیں. وَمِن وَرَائِهِ عَذَابٌ غَلِيظٌ، اور اس کے بعد اور اس سے بھی گاڑھے سے گاڑھا تر عذاب ہے. اس کے بعد جو آیت آئی ہے وہ ایک مضمون ہے جو قرآن مجید میں تین مواقع پر آیا ہے، مختلف الفاظ میں، بہت اہم ہے. اور وہ یہ ہے کہ دنیا میں کچھ لوگ نیکی کے کام کرتے ہیں دکھاوے کے لیے، نہ اللہ پر یقین نہ آخرت پر یقین، کوئی یتیم خانہ بنا دیا شہرت ہو جائے بڑا سخی آدمی ہے، یا کوئی اور کیا فاؤنڈیشن بنا دی کہ صاحب بڑا انہوں نے جو ہے وہ حاتم تائی کی قبر پر لات ماری ہے، یہ کام کر دیا ہے سارا، وہ سرکار دربار میں رسائی ہو جائے، حکومت تک پہنچ ہو جائے، کچھ ٹیکسز وغیرہ کے اندر ادھر ادھر سے جو ہے وہ بچت ہو جائے. یہ دھندے جو ہے اس قسم کی نیکی کی اللہ کے ہاں پرے کاہ کے برابر وقت نہیں ہے. وہ جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین الی آخر الآیہ. ایمان جب تک جڑوں میں نہ ہو کہ جو کام کیا جا رہا ہے صرف اللہ کی رضا جوئی کے لیے کیا جا رہا ہے، اس کا کوئی اجر دنیا میں مطلوب نہیں ہے، کوئی فائدہ اس سے دنیا میں مطلوب نہیں ہے، صرف وہ ہے جو نیکی قرار پاتا اللہ کے نگاہ میں. مثل الذین کفروا بربہم اعمالہم، مثال ان لوگوں کی کہ جنہوں نے اپنے رب کا کفر کیا، اور ان کے بھی اعمال ہیں، نیک اعمال ہیں، کھانے کھلا رہے ہیں، غریبوں کو کھلا رہے ہیں، مسکینوں کو کھلا رہے ہیں، مصلی کھلا رہے ہیں یا کچھ اور ہے. اعمالہم کرماد اشتدت بہ الریح فی یوم عاصم، وہ ایسے ہے جیسے راکھ کہیں پڑی ہوئی ہو اور پھر کسی سخت جھکڑ والے دن میں کوئی ہوا آئے اور اس کو اڑا کر لے جائے، منتشر ہو جائے گی، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوگی. لا یقدرون مما کسبوا علی شیء، جو انہوں نے اعمال کیے تھے سمجھتے تھے کہ کہیں کام آئیں گے، حساب کتاب ہوگا ان کا بھی، ان میں سے ان کو کچھ نہیں ملے گا، ان کے حساب کتاب میں وہ چیز کہیں بھی جمع نہیں ہوگی. ذالک ہوا الضلال البعید، اور یہ بہت بڑی گمراہی ہے کہ نیکی بھی کی لیکن اس کا کوئی اجر و ثواب بھی اللہ کے ہاں نہ ملا. بلکہ یہ کہ نیکی ہونی چاہیے ایمان کو پہلے دلوں میں راسخ کر کے، تاکہ نیکی ہو خالص خلوص نیت کے ساتھ اللہ کی رضا جوئی کے لیے، اور کوئی مقصد جو ہے اس میں شامل نہ رہے. ایک اور نقشہ جو کھینچا گیا ہے سورہ مبارکہ میں، اور وہ بہت ہی سبق آموز ہے، جب حشر کے میدان میں آخری بات ہوگی اور جب فیصلے ہو جائیں گے تو پھر شیطان ایک تقریر کرے گا، یہ ابلیس. وقال الشیطان لما قضی الامر، اور کہے گا شیطان اس وقت جبکہ فیصلے ہو چکیں گے، ان اللہ وعدکم وعد الحق، دیکھو لوگو اللہ نے تم سے وعدہ کیا تھا جو سچا وعدہ تھا،
وَبَعَثْتُكُمْ, ایک وعدہ میں نے بھی تم سے کیا تھا, فَأَخْلَفْتُكُمْ, میں نے اس کی خلاف ورزی کی. وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ, مجھے تم پر کوئی طاقت حاصل نہیں تھی, میں تمہیں کوئی جبر کے ساتھ اپنے راستے پر نہیں لا سکتا تھا. اِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ, میں نے تمہیں پکارا, دعوت دی, ترغیب دی, فَاسْتَجَبْتُمْ لِي, تم نے میری پکار کو قبول کر لیا, میری دعوت پر لبیک کہی, تم چلے آئے. فلا تلومنی, تو آج مجھے ملامت نہ کرو, ولومو انفسکم, اپنے آپ کو ملامت کرو. آئی ہیڈ نو اتھارٹی اوور یو, میں صرف یہ کہ برائی کو مزین کر کے دکھا سکتا تھا, باقی آئے تو تم ہو, کچے دھاگے سے بدے آئے تو تم بدے آئے نا. وقال الشیطان لما قضی الامر, ان اللہ وعدکم وعد الحق, وہ سچا وعدہ تھا تمہیں, اس کے اوپر تو اعتبار آیا نہیں, یقین نہیں آیا. وعدتکم فاخلفتم, میرے وعدوں کے اوپر تم ریج گئے, تو میں تو اپنے وعدوں کا پورا کرنے والا نہیں ہوں. وما کان لی علیکم من سلطان, میرے مجھے کوئی اختیار, اقتدار, کوئی اتھارٹی تم پر حاصل نہیں تھی. الا ان دعوتکم, سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں بلایا, دعوت دی, فاستجبتم لی, تمہیں میری دعوت قبول کر لی. فلا تلومونی ولومو انفسکم, تو آج مجھے ملامت نہ کرو, اپنے آپ کو ملامت کرو. ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخیہ, اب نہ تم میری فریاد کو پہنچ سکتے ہو, نہ میں تمہاری فریاد کو پہنچ سکتے ہو. مجھے بھی بھگتنا ہے جو بھگتنا ہے, تم میری مدد نہیں کر سکتے اور مجھے بچا نہیں سکتے, اور تمہیں بھی بھگتنا ہے جو تمہیں بھگتنا ہے, میں تمہاری فریاد کو نہیں پہنچ سکتا. انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل, میں کفر کر رہا ہوں, انکار کر رہا ہوں جو تم نے مجھے شریک کر لیا تھا پہلے. یعنی جب شیطان کے راستے پر چلتے ہیں تو گویا کہ وہی معبود ہو گیا, اسی کی پیروی آپ کر رہے ہیں, اسی کے پیچھے چل رہے ہیں, اسی کی پکار پر لبیک کہہ رہے ہیں. اس نے جو راستے کھول دیے ہیں, برائی کے ہیں, بے حیائی کے ہیں, حرام خوری کے ہیں, سود کے ہیں, جوئے کے ہیں, آپ چلے جا رہے ہیں بکٹوٹ اس کی طرف. تو ظاہر بات ہے کہ پھر یہ کہ آپ نے گویا کو شیطان کو شریک بنا لیا اللہ کے ساتھ. ان الظالمین لهم عذاب الیم, ایسے ظالموں کے لیے تو پھر عذاب ہے بہت دردناک. پانچویں رکوع میں فرمایا, قل لعباد الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. اب یہ دعوت ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, اے نبی کہہ دیجئے میرے بندوں سے, قل لعباد الذين آمنوا, یہ نقطہ نوٹ کر لیجئے, مکی قرآن میں یا ایھا الذین آمنوا سے خطاب نہیں آتا, یہ ہے خطاب مخصوص مدنی قرآن, یا ایھا الذین, یہ امت کا خطاب ہے, اور امت بنی ہے تحویل کعبہ کے بعد. کذالک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شهداء علی الناس, اس سے پہلے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم آ جائے گا, یا عبادی الذین آمنوا, لیکن وہ ٹپیکل الفاظ یا ایھا الذین آمنوا یہ مدنی صورتوں میں ہے. قل لعباد الذین آمنوا, اے نبی کہہ دیجئے میرے ان بندوں سے جو ایمان لائے ہیں, یقیم الصلاۃ وینفقوا مما رزقناہم سرا وعلانیۃ, نماز قائم کریں اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کریں, اعلانیہ بھی اور خفیہ بھی. من قبل ایات یہ یوم لا بیع فیہ ولا خلال, اس سے پہلے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ کوئی خرید و فروخت ہوگی نہ کوئی دوستی کام آئے گی. اللہ الذی خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء, اللہ ہی ہے کہ جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا اور آسمان سے پانی اتارا, فاخرج به من الثمرات رزقا لکم, اور پھر تمہارے لیے طرح طرح کے میووں سے روزی نکال دی. وسخر لکم الفلک لتجری فی البحر بامرہ, اور اس نے تمہارے کام میں لگا دیا ہے کشتیوں کو, جہازوں کو, وہ سمندر میں چلتی ہے اللہ کے حکم سے. وسخر لکم الانہار, اور تمہارے لیے دریاؤں کو مسخر کر دیا ہے. وسخر لکم الشمس والقمر دائبین, اور تمہارے لیے سورج کو اور چاند کو لگا دیا ہے, مسلسل تمہاری خدمت کر رہے ہیں, تمہیں حرارت پہنچا رہے ہیں, تمہیں روشنی دے رہے ہیں, تمہاری خدمت میں لگایا ہوا ہے. وسخر لکم اللیل والنہار, اور تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے رات کو اور دن کو. وآتاکم من کل ما سألتموہ, اور تمہیں وہ سب کچھ دیا ہے جو تم نے اس سے مانگا, اس سے مانگا, شعوری طور پر مانگا, زبان سے مانگا تب بھی, اور اگر نہیں مانگا تو اللہ کو معلوم ہے جو تمہاری ضرورت ہے وہ اس نے پوری کر دی ہے بغیر اس کے کہ تمہیں شعور تک نہیں. آج ہمیں معلوم ہے فلاں چیز میں فلاں وٹامن ہے, فلاں وٹامن ہے, وہ تو آج معلوم ہے, وٹامن تو کسی کو معلوم نہیں تھا, لیکن غذاؤں میں وٹامن تو اللہ نے پیدا کیا ہوا تھا. یہ تو ہماری ایک دریافت ہے جو اب ہم چیزوں کو, اللہ نے تو پہلے سے ساری ضرورتیں پیدا کی ہوئی ہیں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گنتی کرنا چاہو گے تو ان کا احاطہ نہیں کر سکتے, احصاء نہیں کر سکتے. واقعی یہ ہمیں نہ معلوم, ابھی کتنی چیزوں کا شعور ہی نہیں ہے, ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کیا کیا نعمتیں اللہ تعالیٰ کی جو ہے ہمارے شامل حال ہیں. یہ تو جیسے جیسے علم اور آگے بڑھ رہا ہے
تو ہمیں پتہ چل رہا ہے کن کن چیزوں میں اللہ نے ہمارے لیے کیا کیا مصلحت رکھی ہوئی ہے. ان الانسان لظلوم کفار, یقیناً انسان بہت ظالم ہے, یعنی حق لا شناس, ظلم کہتے ہیں نہ حق, حق تلفی کو, حق کا تلف کرنے والا ہے اور بہت بڑا ناشکرہ ہے. کفار جب کاف کے زبر کے ساتھ آتا ہے تو یہ ہے بہت بڑا ناشکرہ فعال کے بدل پر, اور جب شین کے پیش کے ساتھ, وہ کاف کے پیش کے ساتھ آئے گا کفار, تو وہ کافر کی جمع کے طور پر آئے گا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.